शुक्र तो अपने अपने माइक ऑफ रखें ताकि डिस्टर्बेंस ना हो। जलील साहब आपसे भी रिक्वेस्ट है कि हाँ जी बहुत शुक्रिया सर, अब अपना माइक ऑफ रखिए क्योंकि आज बड़े महदूद से लोग हैं और बड़ा मुख्तसर सा और बड़ा सीरियस का और बहुत इंशाल्लाह बावकार प्रोग्राम होगा। तो मैं बाकायदा दावत देना चाहूँगा कि प्रोग्राम का हम आगाज़ की तरफ जाएं क्योंकि हमारे पास नात तिलावत के लोग मौजूद हैं ताकि बाकी साथी जैसे जुड़ते रहेंगे फिर प्रोग्राम आगे बढ़ता रहेगा। और इस गुजारिश के साथ अब मैं बाकायदा आगाज़ करना चाहूँगा ताकि फिर मैं दावत दूँ। तो नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक ज़ुबान ज़द आम शेर है मुख्तार तलैरी साहब की ही बदौलत। वो ये है, पहले आंखों में डालकर आंखें, पहले आंखों में डालकर आंखें, ले गया फिर निकाल कर आंखें। शेर के खालिद जनाब मुंतखब नूर अहमद ककराली साहब की याद में आज का प्रोग्राम ज़ेर तरतीब है। और ये तख्लीक का इंटरनेशनल का 2 से 2.5 माह में जो हमारे प्रोग्राम है उनमें ये 61वां प्रोग्राम है, 61। तो ये हमारी भी खुशकिस्मती है कि हम अहद हाज़र के वो अजीम शायर जो कुछ अर्सा पहले दुनिया से जा चुके हैं और मुख्तार साहब के पीर खाने से उनका ताल्लुक़ है जिसकी तफसील वो खुद इंशाल्लाह सबके सामने बयान फरमाएंगे। तो मैं चाहूँगा कि बिला तमहीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए मैं दावत निज़ामत दूँ और जो हमारे मजलिस सदारत के भी अहम रुकन हैं और मैं समझता हूँ कि तख्लीक कार के फैमिली मेम्बर भी हैं। तो मैं दावत दूंगा 10 किताबों के मुसन्नफ़ हैं जिनकी 10वीं किताब अभी हिंदी में शाया हो रही है हिसारे अक़ीदत के नाम से। उस्ताद शायर हैं और अमेरिका में शेर व अदब की रहनुमाई के लिए दौरे पर जाने वाले हैं। तो मैं बिला तमहीद उनको दावत दूंगा कि वो आएँ और अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। मोहतरम जनाब मुख्तार तलैरी साहब, बहुत शुक्रिया सर। मुख्तार तलैरी साहब अस्सलामु खुशामदीद। और अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बहुत बरकातुहू। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश अरहम रूहान साहब। ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आप हजरात इतनी मोहब्बतों से नवाजते हैं। हालांकि इस लायक नहीं हूँ जिस लायक आप हजरात ने बना दिया, एक जर्रे को आफ्ताब बना दिया, ये आप लोगों का हुस्न ज़न है और फराखी है। कुर्बान जाऊं आजिज़ी और इंकिसारी पर आपके। आप नहीं जानते, हम तो जानते हैं। मोहब्बत है हमेशा ही, बेशक है। आइए हजरात मोहतरम, आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं बाकायदा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। जिंदगी है हक पसंदी और हक गोई का नाम, जिंदगी है हक पसंदी और हक गोई का नाम, बंदगी है हक तआला की रजा जोई का नाम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज का ये प्रोग्राम तख्लीक कार इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया गया, जिसके बानियों सरबराह जनाब मोहतरम अरहम रूहान साहब हैं और जिनकी सरपरस्ते आला ज़ैबुन्निसा ज़ैबी बहन हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह सामने आ भी चुकी हैं। खैर मकदम है ज़ैबी बहन, पुरतपाक इस्तकबाल। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि आज का ये प्रोग्राम एक ऐसी हमाजह शख्सियत के नाम है जिनके ताल्लुक़ से मैं जितनी भी तारीफ़ करूं तो गोया ये समझ लीजिए कि सूरज को चिराग दिखलाने के ही मुतरादिफ होगा। मुंतखब अहमद नूर ककरालवी साहब एक ऐसी हमाजह शख्सियत जो अहले इल्म में बहुत ही ऊंचा मकाम रखने वाली शख्सियत, और उनकी जो खुसूसियात हैं वो यहाँ पर थोड़ा सा पस मंज़र भी आपको बता दूं कि आप ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ आपके वालिद गिरामी भी वली कामिल और आपके दादा गिरामी जो है हज़रत शराफत अली मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह, वो भी मशहूर ज़माना बुज़ुर्ग हैं। और जो आपके भाई
حضور ثقلین میاں مد ظلہ النورانی و نور اللہ مرقدہ، یہ ان کے سگے بھائی ہیں، اور ہمارے پیر و مرشد کے 3 بھائی تھے جو تینوں ہی اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں، لیکن تینوں ہی بھائیوں میں الگ الگ خصوصیات ایسی ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی کہ پیر و مرشد کا ولایت میں جواب نہیں، ممتاز میاں صاحب جو انتظامات میں جواب نہیں رکھتے تھے، اور جناب منتخب احمد نور صاحب شاعری میں جواب نہیں رکھتے۔ بہرحال تینوں ہی شخصیات بڑی ہی خصوصیت کی مالک تھیں، اور ان سے میں بہت زیادہ متاثر ہوا، اور یہ بات میں نے جس کو بھی بتائی، جیسے مان لیجیے صالح اچھا صاحب یا ارحم روحان صاحب یا ڈاکٹر احسان تابش صاحب، المختصر جس کو میں نے بتایا تو یہ میں نے ضرور بتایا کہ میں ان سے کتنا متاثر ہوں۔ اس سلسلے میں نے یہ بھی بتایا کہ ہمارے بے شمار انٹرویوز ہوئے ہیں، جو آن لائن بھی ہوئے ہیں، آف لائن بھی ہوئے ہیں، تحریری طور پر بھی ہوئے ہیں۔ جب یہ سوال ہوتا تھا کہ موجودہ شعراء میں آپ کس شاعر سے متاثر ہیں، تو بلا تکلف ایک ہی نام آیا کرتا تھا، منتخب احمد نور صاحب۔ تو اس سے ان کی مقبولیت کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، اور کیسی شخصیت ہے، اور بہت ہی زیادہ منکسر المزاج، یعنی اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بہت زیادہ منکسر المزاج تھے وہ۔ اور دوسرے یہ کہ شاعری کے تعلق سے ان کے بہت سارے مجموعے جو ہیں وہ منظر عام پر آ چکے ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی صالح اچھا بھائی بھی بتائیں گے اور لوگ بھی بتائیں گے۔ اور صالح اچھا صاحب نے تو بہت ہی طویل مضمون لکھا ہے ماشاءاللہ، 5 کتابوں پر بھرپور تبصرہ کیا جو 27 صفحات پر مشتمل ہے۔ میں یہ گزارش کروں گا کہ 2 کتابوں کا وہ مضمون پڑھے، باقی انشاءاللہ کتاب میں تو چھپ ہی جائے گا۔ فی الحال میں آج کے پروگرام کا آغاز تلاوت کلام اللہ سے کر رہا ہوں، اور میں اس کے لیے جناب محترم صالح اچھا صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک سے آج کی اس محفل پاک کا آغاز فرمائیں۔ بہت شکریہ محترم مختار بھائی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئني بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ یہ تھے جناب محترم صالح اچھا صاحب، جو کینیڈا سے تعلق رکھنے والی شخصیت، ایک عظیم شخصیت، جو تلاوت کلام پاک سے ہمیں آپ کو محظوظ فرما رہے تھے اور محفل کو نوربار کر رہے تھے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ بہت ہی خوبصورت، بڑے بہترین انداز سے اور بڑے مخارج کے اعتبار سے بھی ماشاءاللہ بہترین تلاوت سماعت کرنے کو ملی۔ اب آئیے میں سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اور جناب میں حسیب رونق صاحب کو آواز دوں گا کہ جناب محترم منتخب احمد نور صاحب کی حمد پاک سے اس محفل کو اور مزید نور بار فرمائیں۔ جناب حسیب رونق صاحب ثقلینی۔ یہاں پر ان کا ایک تعارف تھوڑا سا میں کرا دوں کہ یہ جو ہے یہ نور صاحب کے شاگرد خاص ہیں،
اور آستانے کے یہ پسندیدہ نعت خواہ ہیں جو جہاں کہیں بھی جشن شاہ شرافت یا جشن شاہ ثقلین ہوتے ہیں تو وہاں ان کی موجودگی ضروری ہوا کرتی ہے اور کامیابی کی دلیل سمجھی جایا کرتی ہے. آپ ملاحظہ فرمائیے انہی کی زبان سے نور صاحب کے حمدیہ اشعار. سکون قلب اے رب جلیل پیدا کر، سکون قلب اے رب جلیل پیدا کر، تو کار ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر، آمین ثم آمین. جہاں میں پھر بھڑک اٹھی ہے آتش نمرود، جہاں میں پھر بھڑک اٹھی ہے آتش نمرود، جہاں میں پھر کوئی اپنا خلیل پیدا کر، جہاں میں پھر کوئی اپنا خلیل پیدا کر، بدن سے روح نکلتے ہوئے نہ گھبراؤں، بدن سے روح نکلتے ہوئے نہ گھبراؤں، الہی نظر کی سختی میں ڈھیل پیدا کر، تو کار ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر، نہ ہو ثبوت کی حاجت تیرے لیے مجھ کو، نہ ہو ثبوت کی حاجت تیرے لیے مجھ کو، تو میرے دل میں یقین بے دلیل پیدا کر، آمین سبحان اللہ. ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر. ماشاءاللہ سبحان اللہ. بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. دو چار اشعار نعت پاک کے بھی سنائیں. جی نعت پاک کا مطلب حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. پیام آئے مسلسل حکایتیں آئی، پیام آئے مسلسل حکایتیں آئی، وہ آئے بعد میں پہلے بشارتیں پیام آئے مسلسل حکایتیں آئی،
ماشاء اللہ پلنگ لرز کے یہ کہتا ہے کیا لکھوں ان کو، قلم لرز کے یہ کہتا ہے کیا لکھوں ان کو، وہ جن کی شان میں قرآن کی آیتیں سبحان اللہ سبحان اللہ وہ سبحان جن کی اللہ شان میں قرآن کی آیتیں سبحان اللہ آئی، ملا ہے امت آتی کو انبیاء کا امام، ملا ہے امت آتی کو انبیاء کا امام، گناہ گاروں کے حصے میں رحمتیں ماشاء اللہ آئی، سبحان اللہ سبحان اللہ گناہ کے حصے میں رحمتیں آئی، کیا بات نماز روزہ حج و زکات اپنی جگہ، نماز روزہ حج و زکات اپنی جگہ، ہمارے کام جو آئی تو نسبتیں کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے ہمارے واہ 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 جو سبحان آئی بے شک تو ہائے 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 واہ واہ کیا کہنے کیا کہنے بے شک بے شک تمام آواز بڑی خوبصورت ماشاء اللہ واہ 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 سبحان کیا اللہ کہنے سبحان اللہ میں ہائے ہائے خدا اللہ سے چمک اٹھے پتھر، اے نور میں کیا خدا کہنے سے چمک اٹھے پتھر، جہالتوں کی طرف جب ہدایتیں آئی، جہالتوں کی طرف جب کیا کہنے ہدایتیں آئی، پیام آئے مسلسل حکایتیں آئی، سبحان اللہ سبحان وہ اللہ آئے بعد میں پہلے بشارتیں بہت خوب آئی، واہ پیام کیا آئے بات کیا کہنے حکایتیں آئی۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ خوبصورت سبحان ماشاء اللہ اللہ۔ ماشاء اللہ کیا کہنے یہ تھے جناب محترم سبحان اللہ حسین رونق صاحب ثقلینی، جو دربار عالی کے خاص نعت خواں ہیں اور بہترین شاعر بھی ہیں۔ ان کی آواز، ان کا انداز تو بہترین اور لاجواب ہے ہی، لیکن کلام سے جو ہم نے آپ نے سنا ہے اس سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شعر کہنے والی شخصیت کا کیا مزاج ہوگا اور کتنی بلند پروازی ہوگی، اس سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ہماری تعریف کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ جو جس کا ہوتا ہے یا جس کے قریب ہوتا ہے وہ اس کی تعریف تو کرتا ہی ہے، لیکن حقیقت میں ایک شاعر کا تعارف جو ہے اس کا کلام ہی کرایا کرتا ہے۔ بے شک تو بے شک بلا آج شبہ بلا ماشاءاللہ شبہ جو نور صاحب کے تعلق سے یہ محفل سجائی گئی ہے، جس میں بڑے بڑے قلمکار ہمارے سامنے موجود ہیں۔ ڈاکٹر وفا نقوی صاحب جو علی گڑھ
से ताल्लुक़ रखते हैं, और जनाब मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमल साहब जो पाकिस्तान से गालिबन ताल्लुक़ रखते हैं, फैज़ जलील साहब जो कनाडा से ताल्लुक़ रखते हैं, और मोहतरमा ज़ैबुन्निसा ज़ैबी साहिबा जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हैं, और इनकी उर्दू खिदमत अगर देखी जाए तो मैं समझता हूँ कि इस तरह की अगर चिराग लेकर भी ढूंढा जाए तो शायद है कि ऐसी शख्सियत मिलना बहुत ही मुश्किल, अगर नामुमकिन नहीं तो मुश्किल तरीन जरूर है। इसलिए आपकी 100 किताबें छप चुकी हैं, और 100 किताबों के अलावा जो 5 कुल्लियात पर मुश्तमिल है, जो 2-2 हज़ार सुफ़ात पर एक किताब मुश्तमिल है। अल्हम्दुलिल्लाह इतना इन्होंने उर्दू अदब के हवाले से काम किया है, और इतना ज़्यादा मटेरियल अभी भी होगा जो मेरे ख्याल से 10 किताबों के लिए काफ़ी होगा। तो मैं यहाँ पर मुनासिब समझता हूँ कि तमाम ग्रुपों की सरपरस्त आला से ही दरख्वास्त की जाए और उनसे इल्तिमास किया जाए कि जनाब मोहतरम मुंतखब अहमद नूर साहब के ताल्लुक से अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। मोहतरमा ज़ैबुन्निसा ज़ैबी साहिबा। बहुत शुक्रिया मुख्तार तहरी साहब, और बस असल तबसरा तो करेंगे साले अच्छा भाई, जब वो एक तबसरा कर देते तो उसके बाद कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। और मैं कुछ चले खैर मैं जो भी आप कुछ ही की जूतियों के देन है वे। जी बिल्कुल, मैं तो बस ये तो बस साले भाई अभी करेंगे, मैंने तो बस अभी थोड़ा बहुत जो लिखा है वो मैं पेश करती हूँ, जो मेरे ख्यालात हैं। मुंतखब अहमद मुख्तार भाई ने मुझे मुंतखब नूर साहब का मसौदा भेजा और कहा लिखिएगा जरूर। मेरे लिए अपनी मसरूफियत और आंखों की तकलीफ की वजह से पीडीएफ पढ़ना और किताबों से अब पढ़ना जो है वो बारीक मैं नहीं पढ़ सकती, मोटे कलम से लिखती हूँ मार्कर से और उसी से पढ़ती हूँ, तो जरा मुश्किल है। और जिस दिन ज्यादा लिख पढ़ लूं तो फिर आंखों में इतनी नमी होती है कि फिर तो नजर ही नहीं आता, मुझे आंखों से बिल्कुल अब धुंधली हो जाती है, अब नजर नहीं आ रहा, थोड़ा सा लेकिन बाहर पढ़ रही है। और डॉक्टर ने तो ग्लूकोमा की वजह से एक ऑपरेशन हो चुका है, ग्लूकोमा की वजह से बिल्कुल स्क्रीन देखने से भी मना कर दिया, लिखने पढ़ने से भी, और बहुत अरसे से किया हुआ है। लेकिन मगर बसीरत जो है बार बार बसारत को चैलेंज करती है और हमारी बेचैन रूह जो है वो लिखने से बाज नहीं आती। बिल्कुल यही है। जब तबसरे लिखने के आपकी लिए शिरकत ही काफी है बहन, आपकी शिरकत ही काफी है। नहीं मुख्तार भाई, जब मुख्तलिफ कुतुब पर तबसरे लिखने के लिए या कुछ पेश लफ्ज लिखने के लिए मुझे कहा जाता है तो दिल कहता है, कभी कभी हम सोचते हैं कि जरूरी तो नहीं होता कि हम रस्मन ही किसी की किताब पर कुछ लिख कर दे दें और या उसके जश्न में लाजमी पढ़े और अपनी तबीयत और मिजाज के खिलाफ कसीदा गोई में आदतन अशार भी लिखें, जो अमूमन होता है, मैं एक आम सी बात कर रही हूँ, और मिदसराई भी करें और कसीदा गो अहबाब में अपना नाम भी लिखवा लें। ये सोचकर मैंने बहुत सी किताबों पे अब तबसरे लिखने तर्क कर दिए और पेश लफ्ज लिखने भी से भी इज्तनाब रखती हूँ। सच तो ये है कि फरमान फतेहपुरी जैसे बेलाग तबसरा निगार वाले करने वाले नक्काद अब मुश्किल से ही पैदा होते हैं। हम जैसे तो मरबतन लिखने पर ही मामूर कर दिए जाते हैं। यही सोचकर मैंने मुंतखब नूर साहब के बारे में लिखने का इरादा तर्क किया हुआ था। मुख्तार भाई का फिर फोन आया, एक बार शायरी पर नजर डालिएगा, आपको पसंद आएगी। मुख्तार भाई हूँ या हमारी पहली सब के असातिज़ा या हमारे ये खानदान जो यहाँ जुड़ा हुआ है, उनकी बात डालने की मैं हिम्मत कर नहीं सकती। आज ही अशार पढ़ने शुरू किए और रूह तक में अल्फाज और हुरूफ, ख्याल व फिक्र और मौज़ूआत व उसलूब की रोशनी उतरनी शुरू हो गई। आंखें धुंधली थी मगर आशार की जासबियत और सच्चाई ने कलम को रवानी दे दी। बस जी करता था तमाम पीडीएफ ओपन करूं, खोलती जाऊं और पढ़ती जाऊं और लिखती जाऊं। हमदिया कलाम पढ़ा तो दिल ने कहा, ज़ैबुन्निसा ज़ैबी तुम क्या लिखोगी, लिखने वाले तो लिख बहुत कुछ कह गए, बहुत कुछ वो तो किताबों में ही बंद रह जाता अगर मुख्तार भाई जैसे, अरहम खान जैसे और दीगर बहुत से कदरदान ना होते, तो ना उनके जश्न होते और ना उनकी तकरीबात होती और ना उनकी किताबों पे तबसरे होते।
کاش یہ جشن منتخب نور صاحب کی زندگی میں ہوتا، لیکن آخرت میں جس چیز کی ضرورت ہے وہ تو ان کے پاس موجود ہے، جو وہ ساتھ لے گئے، ایمان، رب سے شدت کی محبت، عقیدت اور قلم کی حرمت کی پاسداری، یہ سرمایہ تھا جو وہ ساتھ لے گئے۔ انہیں ہماری ان تعریف و توصیف کی بھلا کیا ضرورت، وہ تو ایسے ہر صفات پر قندہ کر گئے کہ ان کی روشنی یقیناً انہیں بہشت کی وادیوں میں سیر کروا رہی ہوگی۔ بے شک ان کی ایک حمد جو ابھی انہوں نے پیش کیا ہے بھائی نے، ان کی ایک حمد میں بھی پیش کرتی ہوں، پوری تو نہیں، چند ایک۔ سکون قلب اے رب جلیل پیدا کر، سکون قلب اے رب جلیل پیدا کر، تو کار ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر۔ آمین آمین سبحان اللہ۔ آج جو ہمارے اطراف ماحول ہے اس کی عکاسی ہے، ہم سب کچھ حاصل کر کے بھی سکون قلب کو ترس رہے ہیں۔ ہمارے اعمال نامے بس اللہ توبہ، باتیں کوئی ہم سے کرنا سیکھ لے، ہمارے عمل سے گئے ہیں۔ یوں ہم ہر آسائش کے باوجود دکھ، کرب، بیماری اور دل کی بے چینی، بے قراری، اضطرابی کی حالت میں مبتلا ہیں۔ مطلع کا صرف پہلا مصرع زندگی کے گناہوں پہلوؤں کی کیسی نقاب کشائی کرتا ہے۔ سکون قلب اے رب جلیل پیدا کر۔ اگلے مصرعے پر غور کیجئے، تو کار ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر، کیا تو بات، کار ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر۔ آج جو فلسطین اور مسجد اقصی کے حالات ہے، ہر زبان پر، ہر مسلم کے دل و دماغ میں یہی مصرع بار بار آتا ہے، تو کار ساز ہے کوئی سبیل پیدا کر، کوئی تو کار سبیل ساز پیدا ہے کوئی سبیل پیدا کر۔ جہاں میں پھر بھڑک اٹھی ہے آتش نمرود، جہاں میں پھر بھڑک اٹھی ہے آتش نمرود، جہاں میں پھر کوئی اپنا خلیل پیدا کر۔ کیا بات، سبحان کیا اللہ بات۔ آمین صنعت علمی، کیا پیرایا، کیا گہرائی و گہرائی، کئی صدیوں کا نقشہ سامنے رکھ دیا۔ ہاں، پھر منتخب نور صاحب خود سے مخاطب ہو گئے، کہتے ہیں نہ ہو ثبوت کی حاجت تیرے لیے مجھ کو، نہ ہو ثبوت کی حاجت تیرے لیے مجھ کو، تو میرے دل میں یقین بے دلیل پیدا کر۔ بدن سے روح نکلتے ہوئے نہ گھبراؤں، بدن سے روح نکلتے ہوئے نہ گھبراؤں، الہی نزا کی سختی میں ڈھیل پیدا کر۔ آمین سبحان میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نزا کی کیفیت سے گزرے، بخار کی شدت میں پانی میں بار بار ہاتھ ڈالتے اور مور جسم پر پھیرتے تھے۔ میرے رب، ہم تو بہت عام سے بندے ہیں، گناہوں خطاؤں سے لبریز، گھبرانا بھی بنتا ہے اور نظر کی سختی میں ڈھیل مانگنا بھی بنتا ہے، مگر ہم کتنے لوگ، کتنے لکھاری اس کیفیت کو محسوس کرتے ہیں اور یوں اظہار کرتے ہیں جیسے منتخب نور صاحب نے کر دیا۔ اور پھر ایک اچھے لکھاری کی طرح آپ نے اپنے کلام میں نہ صرف مسائل کو اجاگر کیا بلکہ ان مسائل کا حل بھی سامنے رکھ دیا۔ کہنے لگے، عبادتوں میں نہ کر اختصار تو اے نور، عبادتوں میں نہ کر اختصار تو اے نور، جبین شوق میں سجدہ طویل پیدا کر۔ کیا بات، نمازیں تو ہم بھی پڑھتے ہیں، نمازیں تو ہم بھی پڑھتے ہیں، آنسوؤں سے جانمازیں بھی تر کر لیتے ہیں، لیکن دل پھر بھی نبی اور رب کے اتنا کری نہیں جاتا کہ دنیا کے رنگینیوں کو بھول کر زندگی کی سادگی کو اپنا لیں، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان لیں۔ روز نہ جانے کتنے لوگوں کے دل دکھاتے ہیں، اور کوئی ہمارا دل دکھا دے تو عفو و درگزر بھول کر اپنی زندگی سے ہی اسے نکال باہر کرتے ہیں، اس کی اصلاح اور بہتری کے لیے نہیں سوچتے، اس کی تمام خوبیاں اور اوصاف بھلا کر صرف ایک خطا پر اسے بد مزاج، بد اخلاق اور بہت کچھ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ کہاں ہے ہم میں صبر کہ دشمن کو دوست بنا کر دکھا سکیں؟ کہاں ہے ہم میں صبر؟ منتخب نور کی شاعری زندگی کی شاعری ہے، سچائیوں، حقائق کے تازیانے ہیں جو ضمیر کو جھنجھوڑتے ہیں، انسان کے مرتبے کی پہچان کرواتے ہیں، انسان کو اس کی خطاؤں پہ فخر نہیں ندامت کرنا سکھاتے ہیں۔ آپ نے ربائی، قطعات، غزل، حمدیہ، نعتیہ کلام اور نظمیں بھی لکھی اور خوب لکھی۔
کھلونے والے بہت دردناک نظم ہے. غربت و افلاس کی عکاسی, خالی چرپائی, ماں کی کمی کا احساس, ماں غیر جانبدار نظم, ماں کی محبت, اس کا عدل و انصاف, بچوں سے شفقت, محبت, صبر و قناعت, سادہ مزاجی, تہذیب, شکر کی طاقت, شرم و حیا کا پیکر, راحت, سکون و ہمت, حوصلہ, نیک سیرت, نیک تینت, نیک خصلت, فراست, شرافت, صداقت, عزم و استقلال, محنت, شقت, مہر و مروت, سب کا درد سینے میں چھپا کر اپنی زندگی ذمہ داریوں کو پورا کرتے کرتے ایک دن خاموشی سے اپنے دعاؤں کے خزانے بچوں پہ نچھاور کر کے چرپائی خالی چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو جانے کا منظر. واہ منتخب, واہ منتخب نور بھائی, واہ منتخب نور بھائی, کیا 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 کچھ پنہا ہے آپ کے کلام میں. پڑھتے جاؤ اور سوچتے جاؤ. بے شک اعلیٰ بے شک عرفہ بے فکر کی شک. پڑھتے ہیں, اعلیٰ عرفہ فکر کی پڑھتے ہیں تو درد ہے, کھولتے جاؤ. بے شک. بہت خوب, بہت خوب, بہت سبحان خوب, اوہ، بہت خوب. آپ نے ایک ربائی میں کہا, حمدیہ ربائی میں, تو کوہ کو ذرے کے برابر کر دے, تو چاہے تو قطرے کو سمندر کر دے, معبود فقط دیر تیرے حکم کی ہے, تبدیل ذرا دیر میں منظر کر دے. بے شک, بے شک حمدیہ شاعری کرنا مشکل ترین مرحلہ ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اکثر شعراء ہم کی طرف کم توجہ دیتے ہیں. حمد و مناجات کے لیے سوچ و فکر کی حدود مقید ہو جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ کی تعریف کیسے کریں, کیسے مخاطب کریں, کیسے اس کی عظمت کا ذکر کریں, کیسے اس کی حکمت کو سمجھیں, مشکل ہے, بہت مشکل, بہت مشکل. منتخب احمد نور صاحب نے کہا, لگایا موت کو جس نے حیات کے پیچھے, لگایا موت کو جس نے حیات کے پیچھے, ضرور ہے کوئی اس کائنات کے پیچھے. نہ اس سے پہلے کوئی ہے, نہ اس کے بعد کوئی, نہ اس کی ذات کے آگے, نہ ذات کے پیچھے. واہ, آگے کہتے ہیں, بہت خوب, نہ وہ لفظوں کی ندرت دیکھتا, پھر کہتے ہیں نہ وہ لفظوں کی ندرت دیکھتا ہے, نہ جملوں کی فصاحت دیکھتا ہے, نہ نہیں سنتا وہ لفاظی کسی کی, وہ انسانوں کی نیت دیکھتا ہے. بے شک. واہ, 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 بہت بہت عمدہ, بہت عمدہ. نہ وہ لفظوں کی ندرت دیکھتا ہے, نہ جملوں کی فصاحت دیکھتا ہے. ہم تو لفظوں سے کھیلتے ہیں نا, جادو کرے. نہ وہ لفظوں کی ندرت دیکھتا ہے, نہ جملوں کی فصاحت دیکھتا ہے, نہیں سنتا وہ لفاظی کسی کی, وہ انسانوں کی نیت دیکھتا ہے. وہ ذات بے کنار ہے, اس کے لیے نہ کوئی تشبیہ, نہ استعارہ, نہ تلمی, نہ محاورہ, نہ زباندانی کا ہنر کام آتا ہے, نہ ہی کوئی صلاحیت, نہ بصیرت. رب العالمین کی وحدانیت پہ اظہار فکر انسانی بساط سے باہر ہے. ہم کہنے میں انسان کو اپنی کچ فہمی اور کم مائگی کا بہت احساس ہوتا ہے. حمد باری تعالیٰ کی سعادت رب کریم کسی کو عطا کرتا ہے, اور پھر اس میں ذہانت و فراست, عقل و شعور اور بصیرتوں کا امتحان کٹھن سے کٹھن محسوس ہوتا ہے. منتخب نور کو اللہ نے یہ سعادت عطا کر دی تھی کہ وہ حمد لکھیں اور وہ دل پہ اثر بھی کرے اور اللہ کے حضور قبولیت کا شرف بھی پائے. اسی صحیح میں انہوں نے حمد کے فن کو اپنایا اور بے شمار پر اثر حمدیہ کلام کہے. جب انسان کو اللہ سے روحانی نسبت ہو جائے تو قلم اللہ اور نبی کی ثنا میں جھکنے کو بےتاب رہتا ہے. آگہی کے در وہ ذات ہے, آگہی کے در وہ ذات ہے جو انسانی ذہن و دل پہ پرواہ کرتی ہے. جذبہ صادق ہو, قلم کی جنبش سے حمد و نعت کا سفر عشق الہی میں اس کے رموز سے شناسائی کے لیے بےتاب ہو جاتا ہے. آپ نے حمد کے ساتھ ساتھ غزل بھی لکھی, حمد و نعت کے ساتھ ساتھ, اور اس میں بھی اپنے کمال فن کو خوب آزمایا. آپ کہتے ہیں, ہمارے نام کے آگے کبھی جو تم نے لکھے تھے, ہمارے نام کے آگے کبھی جو تم نے لکھے تھے, بہت ہی چبھ رہے ہیں آج وہ القاب آنکھوں میں. کیا بات ہے, ہمارے نام کے آگے کبھی جو تم نے لکھے تھے, بہت ہی چبھ رہے ہیں آج وہ القاب آنکھوں میں. اور اس کا مطلب بھی سن لیجئے, اگر آتے رہے یوں ہی سنہرے خواب آنکھوں میں, اگر آتے رہے یوں ہی سنہرے خواب آنکھوں میں, کسی دن ڈالنا پڑ جائے گا تیزاب آنکھوں میں. کیا بات ہے, دنیا ہے, یہ تو دنیا ہے. پہلے خوب مدارات کرتی ہے, بڑے بڑے القابات سے نوازتی ہے, پھر پیٹ مڑنے کی دیر ہے, آسمان سے اٹھا کر زمین پر لا پھینکتی ہے.
जब तक मफाद रहा जबान में शीरनी भरकर सैराब किया, जब मतलब निकल गया तो जबान के नीचे दबी जहर की थैली ने अपना तेवर खूब आजमाया, पहले फूल पेश किए फिर कांटों पे घसीटा, उठाकर फेंक दिया। फिर आप कहते हैं उठाकर फेंक दिया हमने हर रसूल का बोझ, उठाकर फेंक दिया हमने हर रसूल का बोझ, कहाँ कहाँ लिए फिरते मियाँ फजूल का बोझ। क्या कहना, क्या क्या बात कहना, वाह वाह, क्या बहुत कहना, उम्दा, बहुत क्या उम्दा। कहना, वाह वाह फेंक दिया हमने हर रसूल का बोझ, कहाँ कहाँ लिए फिरते मियाँ फजूल का बोझ। मुंतखब वाह। नूर, जो मुंतखब नूर होते हैं तख्लीकी दर्द, जो नूर होते हैं तख्लीकी दर्द से वाकिफ, जो नूर होते हैं तख्लीकी दर्द से वाकिफ, वही समझते हैं आशार के नजूल का बोझ। क्या वाह बात। वो नूर वाह होते वाह। हैं तख्लीकी दर्द से वाकिफ, वही समझते हैं आशार के नजूल का बोझ। और एक तख्लीककार जितना बेहतर दुनिया को समझ सकता है कोई दूसरा नहीं समझ पाता। ये बात अलग है कि वो मरब्बत, इखलाक, मोहब्बत, अमन व अमान के लिए फितना और फसाद से दूर रहता है और जिंदगी में सुकून और शादमानी लाने के लिए हुनर भी सिखाता है और अमन व अमान की तजवीज के लिए रोशनी भी फैलाता है। ये रोशनी और इसमें इजाफा भी करता है। आप कहते हैं ये रोशनी में कैसे इजाफा सा हो गया, ये रोशनी में कैसे इजाफा सा हो गया, दिल भी किसी का जलने लगा क्या दिए के साथ, वो था कि और तैश में आता चला गया, वो था कि और तैश में आता चला गया, मैं था जो बात करता रहा कायदे के साथ। क्या बात है, क्या वाह, बात है। क्या बात। वो बहुत था खूब, कि और बहुत तैश में आता चला गया, मैं था जो बात करता रहा कायदे के साथ। हम मानते रहे दिले खाना खराब की, हम मानते रहे दिले खाना खराब की, अच्छा सलूक करते रहे हम बुरे के साथ। बस वाह यही वाह। चलन है अच्छे इंसानों का, अच्छे लिखारियों का। मुंतखब नूर भी अपना सफर तमाम करके दुनिया से रुखसत हो गए हैं। यकीनन वो बहुत अच्छी जगह होंगे, तभी अल्लाह ने उनको याद, इनकी याद को हमारे दिलों में ताज़ा करने का वसीला बनाया और उनकी अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद। आमीन आमीन, अल्लाह आमीन। बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह ज़ैबी बहन, बहुत मालूमाती मकाला पेश किया, इससे बहुत उम्दा, मुस्तफीद हम बहुत लोग। खूबसूरत अंदाज में। खैर हासिल माशाल्लाह। गुफ्तगू फरमाई आपने। अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। इतनी तबीयत खराब होने के बावजूद इतना आपने मुताला किया और इतना लिखा, ये बहुत बड़ी बात है। इसके लिए मैं एहसानमंद हूँ कि आपने हमारे कहने पर भाई मैं तो महरूम रह जाती इस सादत से, अगर मैं ना पढ़ती तो बहुत अफसोस रहता। मेरे लिए सआदत की बात है और मैं इसके लिए बहुत ही ज्यादा शुक्रगुजार हूँ। अब आइए इस सिलसिले को और आगे बढ़ाते हैं। असल में कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जिनके ताल्लुक से थोड़ा कह देना भी बहुत काफी हुआ करता है, लेकिन कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जिनके बारे में जितना भी कहा जाए तो वो कुछ भी नहीं होता। मेरी निगाह में मुंतखब अहमद नूर साहब वही शख्सियत है कि जिनके बारे में उनके आदत व अतवार और उनका रहन सहन, उनकी सादगी, उनकी शगुफ्ता गुफ्तारी, ये तमाम चीज़ें जो है उनको एक इम्तियाजी हैसियत का मालिक बनाती हैं। आइए अब एक और पुरमग़ज़ मजमून सुनने के लिए हम आप अपने अपने दिल को और दिल के कानों को बेदार करें। मैं कनाडा से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियत जनाब मोहतरम सालेह अच्छा साहब से दरख्वास्त करता हूँ और इन दो अशार के साथ उनको दावत देता हूँ। नूर साहब फरमाते हैं कि असरा की शब कदम के निशान छोड़ता गया, वाह असरा की शब कदम के कदम निशान छोड़ता गया, वो रास्ते में काहा कशां छोड़ता गया, वाह, सुभान अल्लाह, रास्ते में सुभान काहा अल्लाह। कशां छोड़ता गया और दिल जैसे जैसे खिंचता गया आपकी तरफ, दिल जैसे जैसे खिंचता गया आपकी तरफ, मैं वैसे वैसे फिक्रे जहां छोड़ता गया, बहुत अरे खूब, वाह वाह, बहुत वैसे खूब, फिक्रे वाह जहां वाह, छोड़ता क्या गया। रंग क्या है। बहुत इसी के खूब, साथ माशाल्लाह। जनाब मोहतरम इज्जत माब सालेह अच्छा साहब तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। बहुत शुक्रिया मुख्तार भाई। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन और काबिल एहतराम क़ारीन, मज़मून के आगाज़ से कबल वाज़ा करता चलूँ
کہ آج سے پہلے میں منتخب احمد نور ککرالوی صاحب کو نہیں جانتا تھا. یہ تو ہمارے عزیز دوست مختار تلیری نے مجھے ان کے بارے میں بتایا اور یہ بھی کہا کہ میرے بے شمار انٹرویوز ہوئے ہیں. جب بھی مجھ سے یہ سوال ہوتا کہ موجودہ شعراء میں آپ کس شاعر سے متاثر ہیں تو میں نے ہمیشہ منتخب احمد نور کے علاوہ آج تک کسی کا نام نہیں لیا، اس لیے کہ میں ان سے بہت متاثر تھا اور ہوں. کچھ تو میں عزیزی مختار تلیری جو علم و عروض کے ماہر ہیں، عیب تنفر پر مکمل عبور رکھتے ہیں، جن کا شمار استاد الشعراء میں ہوتا ہے، اور نور صاحب کی طرح ان کے بھی بے شمار شاگردان عزیز دنیا کے ان خطوں میں پائے جاتے ہیں جہاں اردو زبان بولی اور سمجھی جاتی ہے. تو نور صاحب کے بارے میں تحسینی کلمات سنے، اور جب میں نے نور صاحب کے کلام کا مطالعہ کیا تو میں خود بھی بہت متاثر ہوا اور ان کی سخن سنجی کا قائل ہو گیا، اور مجھے مختار تلہری کی کہی ہوئی بات لفظ ب لفظ صادق نظر آئی. آج کا مضمون میں نے منتخب احمد نور کی مندرجہ ذیل تخلیقات کو مد نظر رکھتے ہوئے لکھا ہے کہ جب قلم کی سجدہ ریزیاں، اسرا کا مسافر، ماں کا آنچل، احساس کی پرتیں اور چراغ پلکوں پر. تو آئیے پہلے قلم کی سجدہ ریزیہ پر کچھ گفتگو ہو جائے. اس کا میں نے قلم کی سجدہ ریزیہ کو عنوان دیا ہے ان کے ایک حمدیہ کلام کے مصرع پر دیا ہے کہ میرے خدا میں تجھے آفتاب کیسے لکھوں. قرآن مجید کی سورہ لقمان کی آیت نمبر 27 کا مفہوم ہے کہ اگر زمین کے تمام درخت قلم بن جائے اور سمندر سیاہی ہو جائے اور اس کو بھرنے کے لیے مزید 7 سمندر ہوں تو اللہ کے کلامات ختم نہیں ہوں گے. اور بے شک اللہ زبردست اور حکیم ہے. تمام عبادات کی غایت اللہ کا قرب اور اس کی محبت ہے. ایک منٹ ذرا اس کو میں مزید بڑا کر دوں کیونکہ پڑھا نہیں جا رہا مجھ سے. تمام عبادت کی غایت اللہ کا قرب اور اس کی محبت ہے، اس لیے کہ بندے کا مطلوب اللہ عز و جل ہے. اس طرح اللہ کی محبت انسانی زندگی کا مقصد اعلیٰ ہو. اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں مختلف مقامات پر ان تدابیر کو واضح کیا ہے جو بندے کے دل میں اللہ کی محبت پیدا کر سکتی ہے. اللہ کی ذات احد اور واحد اور احد ہے. لیسا کمثلہ شیء، یعنی کوئی اس کا مثل نہیں. انسان اللہ کی ذات کا کوئی تصور تک نہیں کر سکتا، اس لیے اللہ سے محبت کا معیار بالکل مختلف اور جدا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے اس سے زیادہ محبت کرتا ہے یا جتنی محبت والدین اپنے بچوں سے کرتے ہیں، مگر ان دونوں قسموں کی محبت کا معیار ایک دوسرے سے مختلف ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت کی بنیاد یہ ہے کہ اسے واحد اور احد مانا جائے اور دل میں یہ ایمان جاگزی کیا جائے کہ وہی سارے عالم کا خالق ہے اور وہی سب کا رب ہے. اس کی ربوبیت میں کوئی اس کا شریک نہیں. وہی زندہ رکھتا ہے، وہی رزق دیتا ہے، وہی شفا دیتا ہے. ذرا اور بڑا کر دوں میں. اچھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف و توصیف ہر زبانے میں ہوتی رہی ہے. یہ ایک لامتناہی سلسلہ ہے. عربی کا لفظ حمد اللہ تعالیٰ کی تحمید و تمجید کے لیے مختص ہو گیا ہے، جس کے لیے حمدیہ شاعری میں ایک مستقل صنف سخن کی صورت اختیار کر لی ہے. حمد یا حمدیہ اشعار نہ صرف اردو، عربی، فارسی ہی نہیں بلکہ دیگر زبانوں میں بھی اس کا وافر ذخیرہ موجود ہے. حمد چونکہ کوئی مشاہداتی صنف نہیں، اس کے لیے ضروری کہ آپ قرآن مجید کا مطالعہ کیے ہوئے ہوں. حمد باعث تسکین قلب ہے، اس سے فرحت اور روحانی سکون حاصل ہوتا ہے اور آفاقی اور ابدی حقیقتوں کی آگاہی سے بھرپور اس صنف کو اردو شعراء نے اپنی عقیدت تو ایمان کے گلہائے معطر حمدیہ اشعار کی لڑیوں میں پرو کر باری تعالیٰ کے اوصاف اسماء حسنہ کو گیسو ہائے معتبر سجائے ہیں. خدائے عز و جل کی تحمید و تمجید کی یہ نقش ہے دل پذیر ثنا، تعریف و توصیف کے یہ دریائے بے نظیر شعری پیکر میں ڈھل کر ادبی سرمایہ میں اضافہ کرتے رہے ہیں. زیر تبصرہ کتاب
قلم کی سجدہ ریزیاں ایک حمدیہ شعری مجموعہ ہے جس کے تخلیق کار محترم منتخب احمد نور صاحب ہیں۔ منتخب نور کے گھر کا ماحول دینی تھا، اس لیے ان کی دینی تربیت گھر پر ہی ہوئی۔ ان کو شرافت، اعلیٰ اخلاق اور دینداری کا پہلا سبق اپنے بزرگوں سے ملا۔ منتخب نور 2.5 سال کی عمر میں باپ کی شفقت سے محروم ہو چکے تھے، لہذا ان کی شخصیت پر والدہ ماجدہ اور دادا بزرگوار دونوں کے نقوش مرتب ہوئے، جن کے دستے شفقت میں انہوں نے ادبی سفر طے کیا اور ادب و احترام، عز و انکسار کی دولت سمیٹی اور عشق و مستی میں ڈوب کر اپنے جذبات و احساسات کی داستان رقم کی۔ ان کی شاعری کا لفظ سلاست اور منفرد طرز سخن کا پیکر ہے۔ ان کی خوش بختی تھی کہ گھر میں ان کو نہ صرف دینی بلکہ علمی و ادبی فضا بھی میسر آئی، جس کی بدولت ان کے اندر چھپے ہوئے ادیب کی تربیت ہوئی اور اپنے زمانے کے کہنا مشق ادیب اور استاد شاعر کہلائے اور مانے گئے۔ علمی و دینی گھرانے سے تعلق ہونے کی بنا پر انہیں حمدیہ اور نعتیہ شاعری سے خاص شغف رہا۔ حمدیہ اور نعتیہ شاعری ان کے اسلوب کا خاص وصف ہے۔ اس فن میں ان کا جذبہ اور خلوص دونوں پاکیزہ اور کامل نظر آتے ہیں۔ اردو زبان میں حمد لکھنے کے لیے کوئی خاص ہیئت مقرر نہیں، بلکہ یہ شاعر کی مرضی پر موقوف ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے لیے وہ جو ہیئت چاہے منتخب کر لے۔ اور نور نے مذکورہ مجموعہ میں حمدیہ اور نعتیہ شاعری کی زیادہ تر نظمیہ اور غزل کی حیت میں کی ہے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ثنا کے لیے جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے ان کے عقیدت، محبت اور جذبہ خلوص کے ترجمان ہیں۔ انہوں نے صرف رسماً ہی حمدیہ شاعری نہیں کی، بلکہ اس موضوع پر ان کا قلم خلوص و عقیدت سے بارگاہ عزی میں سجدہ ہائے نیاز ادا کرتا نظر آتا ہے۔ کیونکہ موصوف کا تعلق ایک مذہبی گھرانے سے تھا، لامحالہ ان کا مزاج بھی فطری طور پر مذہبی تھا، اور جب مزاج مذہبی ہو تو خوش اخلاقی اس کی فطرت ہو جاتی ہے، کیونکہ مذہب کا اخلاق سے بہت گہرا تعلق ہے۔ اسلامی فکر اور دینی مزاج کے حامل ہونے کی وجہ سے منتخب نور خوش اخلاق ہونے کے ساتھ ساتھ شریعت کی پابندی کی حد المقدور کوشش کرتے رہے، اور ساتھ ساتھ طریقت اور معرفت سے بھی آگاہی رکھتے تھے۔ سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ مثبت اور اعلیٰ روایت کے امین تھے اور فرسودہ روایت سے بیزار اور شاکی رہے۔ ان کا ماننا تھا کہ جب حمد کہی یا لکھی جائے تو اللہ کی تحمید و تمجید کو ملحوظ خاطر رکھ کر کہی یا لکھی جائے، جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ میرے لیے تو یہ الفاظ بھی مقدس ہیں۔ بیان کرتے ہیں اللہ کا کلام الفاظ، خدا کے عشق پر ترجیح کس کے عشق کو دوں، حقیقتوں کو بتاؤ تو خواب کیسے لکھوں۔ منتخب نور کی شاعری میں بھی پوری طرح مذہبی فکر کا مظاہرہ ملتا ہے۔ ان کی اسی مذہبی فکر کا ہی کمال تھا کہ سب سے پہلے ان کا جو شعری مجموعہ منظر عام پر آیا وہ زیر تبصرہ حمدیہ شعری مجموعہ قلم کی سجدہ ریزیاں ہیں۔ مجموعہ کے بغور مطالعے کے بعد یہ بات وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ منتخب نور نے روایتی حب خدا کے تخلیت کے سہارے پر اپنی حمدیہ شاعری کو فکری بالدگی سے ہمہ گوش نہیں کیا ہے، بلکہ ان کی حمدیہ شاعری میں شعر در شعر، حمد در حمد حقیقی حب خدا کی روشنی نظر آتی ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ حمد کا فن عمیق ریاضت کا متقاضی ہے۔ منتخب نور نے ان روحانی اور جسمانی ریاضتوں کے ساتھ قرآن، حدیث اور اسلامی تعلیمات سے بھی گہرا شوق و شغف رکھا ہے۔ اسی کے ساتھ فن شاعری پر بھی ان کو دسترس حاصل رہا ہے۔ حمد و مناجات کے لیے والہانہ عشقیہ جذبے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ اظہار و افعال و اعمال اس سے وابستہ ہیں۔ مہارت و مہارت، متانت و سنجیدگی اور خوش ربانی کی فروانی کے بغیر کوئی بھی شاعر حمد میں اظہار عقیدت نہیں کر سکتا۔ جیسے کہ مجموعہ کے پیش لفظ میں کیا عرض کروں، میں خود صاحب کتاب پر خود فرماتے ہیں کہ ذہنی صلاحیتوں، علمی بصیرتوں اور موٹے موٹے معنی خیز لفظوں سے قطع نظر یہ کتاب میرے خالص جذبوں کے ہلکے پھلکے لفظوں میں غیر مکمل ترجمانی ہے، میرے احساس کا ایک ناکافی خاکہ ہے، بلکہ یوں سمجھیے کہ میرے دیوان قلم کی سجدہ ریزیاں ہیں جو وارف تقیہ شوق میں بے اختیارانہ کاغذ پر بکھر گئی ہے۔ حمدیہ شاعری کا میدان اس قدر وسیع ہے کہ شاعر اپنے طائر فکر کو اس میدان میں جس قدر بھی تیز رفتاری سے سفر کرائے وہ سفر ادھورا ہی رہے گا۔
چونکہ وحدہ لا شریک کے بنی نوع انسان پر اس قدر الطاف و اکرام ہے کہ شمار نہیں کیے جا سکتے. اس لیے ایک عبد حقیقی کی تمنا یہی ہوتی ہے کہ دل میں معبود حقیقی کی الفت کا چراغ ہمیشہ روشن رہے. اس لیے وہ ہر رنگ، ہر حال اور ہر عالم میں اس کی اطاعت فرض سمجھتا ہے. منتخب نور کی شاعری میں یہ جذبہ بدرجہ اتم موجود ہے، جس کا احساس ہمیں ان کی شاعری کے مطالعے سے ہوتا ہے. ان کے حمدیہ شاعری قرآنی تعلیمات سے ماخوذ ہے. ان میں کہیں عقیدت کا رنگ ہے تو کہیں محبت کا طرز شامل ہے. اس کے بعد میں نے ان کے کچھ اشعار یہاں کوٹ کیے ہوئے، وقت کی کمی کی وجہ سے ان کو آگے چھوڑ کر آگے بڑھتا ہوں. اب میں نے وہ مضمون بھی گروپ میں ڈال دیا ہے، اس میں پڑھ لیجیے گا. الغرض انسان اپنی تمام کمزوریوں اور کم مائگیوں کے باوجود اپنی وسعت کے مطابق حمد کی صورت میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف کرتا ہے. انکسار سے کام لیتے ہوئے اپنی تحریر کا اختتام جناب منتخب نور کے اس دعائیہ شعر پر کرتا ہوں. بس پارٹی بار سے لے کے کا کین یہ بھرا اندر پانی پھول میں نے بھر دیا ہوا ہے. وہ رات کو کیا ہوا ہے. یہ دیکھو یہ رضوان حیدر صاحب کا مائک رضوان بند بھائی کر اپنا دیجیے مائک جو بند کر لیں. اس دعائے شعر پر ختم کرتا ہوں کہ بس اپنا عشق عطائے رب بے دو جہاں کر دے. بس اپنا عشق عطا رب دو جہاں کر دے. ہمارے دل کو ضمانت بدگماں کر دے. وما علینا الا البلاغ. سبحان اب آتے ہیں اللہ، ان بہت کا خوب، بہت خوب. آدھا. اب ان کا دوسرا ماشاء اللہ، مجموعہ سبحان ہے. اللہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ. بہت ہی خوب اور بہت جامع بہت خوب. مضمون آپ نے پیش کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی جزائے خیر عطا فرمائے. اور میں آپ تمامی حضرات کو یہ بتا دوں، یہ جو ہے صرف ایک کتاب کا تبصرہ ہے. باقی آپ نے 5 کتابوں پر تبصرہ کیا ہے. پورا مضمون جو ہے وہ 27 صفحات پر مشتمل ہے. ماشاءاللہ. تو اب یہ اگر سارے کا سارا پڑھا جاتا تھا تو معلوم ہوا کہ آدھی رات جو ہے، آدھی رات کے یہاں کے حساب سے میں کہہ رہا ہوں کہ آدھی رات جو ہے وہ ان کے اس میں ہو جاتی. بہرحال بہت ہی ماشاءاللہ مختصر انداز میں انہوں نے اپنا مضمون بھی سنا دیا. اور ماشاءاللہ اس سے جو ہے پوری طریقے سے ان کی صلاحیت پر، ان کی شاعری پر اور ان کی شخصیت پر، ہر طرح کے ہر پہلو پر روشنی جو ہے ڈالی ہے. میں جزائے خیر کی دعا کرتا ہوں کہ سوال اچھا صاحب کو میں صحت و عافیت اللہ تبارک و تعالی عمر خضری عطا فرمائے. آمین. آئیے اب اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے، اور میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا جو ہے وہ ذائقہ چینج کیا جائے اور ایک نعت پاک سنی جائے جو جناب محترم فیض جلیل صاحب جو کینیڈا سے تعلق رکھتے ہیں. اور میں نور صاحب کے ان 2 اشعار سے ان کو دعوت دیتا ہوں، ملاحظہ کیجئے گا. وہ کہتے ہیں کہ تعجب کیا ہے جو مخلوق ساری ناز کرتی ہے. وفا صاحب ملاحظہ کیجئے، تابز بھائی ملاحظہ کیجئے ہاں جی، اچھا. کہ تعجب کیا ہے جو مخلوق ساری ناز کرتی ہے. ہاں تمہاری ذات پر تو ذات باری ناز کرتی ہے. سبحان ہاں، اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تعجب کیا ہے جو مخلوق ساری ناز کرتی ہے. تمہاری ذات پر تو ذات باری ناز کرتی ہے. اور مچل کر یہ شعر دیکھیں بطور خاص، اس میں لفظ جرم پر آپ دھیان دیجئے گا کہ کس انداز سے شعر پیش کیا ہے. دیکھیں گوھر بھائی کہ کہتا ہوں کہ مچل کر جالیاں روزے کی جس دم، مچل کر جالیاں روزے کی میں جس دم پکڑتا ہوں. مچل کر جالیاں روزے کی میں جس دم پکڑتا ہوں. میرے اس جرم پر بے اختیاری ناز کرتی ہے. ہاں، کیا سبحان اللہ. میرے اس جرم پر بے اختیاری ناز کرتی ہے. اسی کے ساتھ میں جناب محترم فیض جلیل صاحب کو آواز دیتا ہوں تشریف لائیں اور نور صاحب کی ایک نعت پاک سے محفل کو نور بار فرمائیں. اللہ اللہ اللہ. تمام احباب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. تمام احباب کو. اچھا میری صاحب اجازت ہو تو صرف 2-4 منٹ لوں گا، کیونکہ میں نے قلم چلایا ہے صرف یہ سن کے کہ اس کار خیر میں محبت کے جو انتہائی محفل جمی ہوئی ہے اس میں چند الفاظ ادا کر سکوں. تو
इजाजत है, 2-4 इंशाअल्लाह ताला 5 मिनट लूंगा आपके पास इजाजत। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजरात मोहतरम, आज एहसास ज़ियां के हवाले से जिस शख्सियत के बारे में ये प्रोग्राम मुनक़द किया गया है वह ऐसी अजीम शख्सियत है जिनकी शायरी में एक अजीब कैफियत का एहसास होता है। जनाब मोहतरम मुंतखब अहमद नूर ककरालवी साहब, जो अपने अहद के मुमताज शायर और आम रविश से हटकर शायरी, उनके जब कोई अशार सुनता है तो वो यकीनन बगैर मुतासिर हुए बगैर नहीं रहता। एक ऐसी शख्सियत का नाम है जो खुद में एक इदारे की हैसियत रखने वाले, और यही नहीं कि उर्दू हवाले से उनका बड़ा नाम है, बल्कि खलूस और मोहब्बत, इनकिसारी, दूसरों की मदद करने की नीयत, दूसरों की हमदर्दी करने वाली सोच, ये तमाम चीजें उनके अंदर पाई जाती। यकीनन उनका इस दुनिया से जाना उर्दू अदब का बहुत ही बड़ा खसारा साबित हुआ, और मैं समझता हूँ कि ऐसी शख्सियतें कभी अल्लाह ताला तबारक ताला इस दुनिया में कभी कभी भेजता है। किसी ने ये शेर कहा है कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी बेरोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। असहाब मोहतरम नूर ककरालवी साहब की पर अगर तबसरा किया जाए तो दफ्तर के दफ्तर दरकार है। फिलहाल वक्त की तंगी को मद्देनजर रखते हुए उनके पेश कदरा चंद ख्याल पेश करना चाहता था, लेकिन टाइम ज्यादा हो जाएगा, लिहाजा सिर्फ एक नात पेश करके आप इजाजत। जेबन निशा देवी साहबा और आप तमाम अहबाब से इजाजत है, नात पेश कर लो। एक दरूद पाक पढ़ लीजिए, दरूद पाक से। जी बिल्कुल पेश। किस कदर बेश, ये कलाम जो है वो दरवाज़े साहब का है, तो गौर फरमाए। जी अता फरमाए। जी। बेश किस कदर शेरे नबी की खाक है, कीमत किस कदर नबी की खाक है, होने की तरह है, चांदी जैसी खाक है, जर्रे सोने की तरह है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तेरी राहों में बिखर जाएगी आकर कहकशां, क्या कहने। तेरी राहों में बिखर जाएगी आकर कहकशां, तेरी किस्मत में अगर तैबा की लिखी खाक है, किस्मत में अगर तैबा की लिखी खाक है, बेश कीमत के ला इलाजों को शिफा मिलती है देखो काट कर, ला इलाजों मिलती है देखो चाट कर, मुस्तफा के आस्तां की
पर जो बिखरी खाक है ये आस्ताने पर जो बिखरी खाक है बेश कीमत किस कदर अपने दीवानों को वो पहचान लेंगे हश्र में अपने दीवानों को वो पहचान में पेशानी से लिपटी खाक है दीवानों अपने दीवानों को वो पहचान लेंगे हश्र में उनके दीवानों की पेशानी से लिपटी खाक है बहुत अच्छा पढ़ना है माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया साहब। ऐ नज़र में है भरम ऐ नूर तेरा किस कदर ऐ नज़र में है भरम ऐ नूर तेरा किस कदर मेरी मुट्ठी में जो तैबा की जरा सी खाक है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरी मुट्ठी में जो तैबा तेरी रात जाएगी आकर कहकशां तेरी किस्मत में अगर तैबा की लिखी खाक है बेश कीमत किस कदर शेर नबी की खाक है जर्रे सोने की तरह है चांदी जैसी खाक है। बहुत शुक्रिया बाप। क्या कहने माशाअल्लाह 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 बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आपने नूर साहब की नात पाक पढ़ी है और जो इससे पहले जो इजहार ख्याल किया वो भी माशाअल्लाह बहुत ही मुख्तसर जुमलों में बहुत कुछ आपने मुतारिफ कराया। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब मोहतरम फैज जलील साहब का। अब आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाएं और मैं एक ऐसी शख्सियत को आप हजरात के सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ जो हालांकि वक्त उन्हें नहीं था लेकिन वक्त उन्होंने निकाला। ये हमारी मोहब्बत और नूर साहब की मोहब्बत है। वो इस वक्त दिल्ली में है, हालांकि गया से वो ताल्लुक रखते हैं बिहार से। जिस शख्सियत ने 30 साल मदीना शरीफ में अपने गुजारे हैं, मेरी मुराद मेरा रूए सुफन जनाब मोहतरम डॉक्टर एहसान ताबिद साहब की जानिब है। मैं उनसे दस्ता गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। मैं 2 शेर गजल के पेश कर रहा हूँ। क्या मेरी आवाज पहुंच रही है डॉक्टर एहसान ताबिद साहब? अपना माइक खोल लीजिए, अपना माइक खोल लीजिएगा। जिंदगी क्या मौत भी खुददार होना चाहिए? जिंदगी क्या मौत भी खुददार होना चाहिए। हम जहां डूबे वहां मझधार होना चाहिए। क्या बात है, वाह। जिंदगी क्या मौत भी खुददार होना चाहिए। हम जहां डूबे वहां मझधार होना चाहिए। और बात हो कितनी ही कड़वी, लफ्ज हो कितने ही सख्त,
हाँ बात हो कितनी ही कड़वी, लफ्ज हो कितने ही सख्त, सिर्फ लहजे में तुम्हारे प्यार होना चाहिए, वाह सिर्फ लहजे में वाह तुम्हारे बहुत प्यार सच्ची होना बात, चाहिए। इन्हीं बड़ी अशार के सच्ची साथ बात थी। जनाब मोहतरम वाह डॉक्टर एहसान ताबिद साहब को दावत देता हूँ, वो भाई तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं जनाब भाई मोहतरम मुंतखब अहमद नूर साहब के ताल्लुक से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वरहमतुल्लाह warahmatullahi वबरकातुहू। wabarakatuh। मैं इन दिनों सफ़र में हूँ और दिल्ली में नोएडा में इस वक्त मौजूद हूँ। और ये अरहम रूहान भाई, जैबुद्दीसा जैबी आपा और मुख्तार तलहरी भाई की मोहब्बत है, और नूर साहब की शायरी जो दिल में उतर जाती है। जी जी कुछ लम्हा आप लोगों का लूँगा क्योंकि मैं सफ़र में हूँ, और जो मैंने महसूस किया है वो समाप्त कर ले कि आज के दौर में गोशानशी किस्म में रहकर आखिरी सफर कर जाने वाले कई ऐसे माहिर इल्म हैं जिनकी दरियाफ्त करना हम सबका अवलीन फर्ज है, जी और इस फर्ज की अदायगी अरहम रूहान भाई और जैबुन्निसा जैबी जिस तरह कर रही हैं वो काबिल तारीफ है। जी मुंतखब अहमद नूर बर्रावी मेरे हम असर हैं। मुंतखब अच्छा अहमद नूर की शायरी दिल में उतर जाने वाली शायरी है। पीडीएफ पढ़ना भी महाल है, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है, और शायर का मुशाहदा उनकी शायरी में खूब खूब नजर आता है। काश उनका ये जश्न जिंदगी में हो जाता तो क्या बात थी। हाँ ये तो आपको मरने के बाद याद शायरी करते हैं। विरासत में मिली। आपके वालिद बुजुर्गवार हजरत सूफी शाह शुजात अली मियाँ भी शेर व शायरी से शगफ रखते थे। सिलसिला कादरिया से ताल्लुक रखने वाले आपके दादा हजरत शाह मौलाना शराफत अली मियाँ रहमतुल्लाह अलैह की निगरानी में मुंतखब अहमद नूर की परवरिश हुई। ककराला से खानकाह शरीफ बरेली आने वाले मुंतखब अहमद नूर को खानकाह का अदबी माहौल रास आ गया। शेर व शायरी का ज़ौक़ परवान चढ़ने लगा। जिंदगी की तन्हाई उनके कदम को रोक ना सकी। जद्दोजहद उनकी बेमिसाल थी। बरेली में राज देहलवी मोतबर शायर हुआ करते थे। आप उनसे अक्सर व बेशतर इस्तिफादा कर लिया करते। बज़्म नूरुल अदब के नाम से एक अदबी मरकज भी कायम किया। फकीराना तबीयत के मालिक नूर साहब ने अकीदत के गुलाब, इल्म की सिजदा रेजियाँ, रोशनी के मीनार नामी मजहबी किताबें भी लिखी। उनके शागिर्दों की एक कसीर तादाद है। मुंतखब अहमद नूर का तजुर्बा मुशाहदा उनकी गज़ल का हिस्सा है। नज़मों का मजमुआ एहसास की परतें अपनी तरफ मुतवज्जह करती हैं। जिंदगी की हकीकतों का आईना है। उनकी हमदिया नातिया शायरी आला है। उनकी शायरी में मानी आफरीनी, बारीक बीनी, सुखन फहमी के साथ मानवी बुलंदी, बुलंद परवाजी भी है। मुंतखब अहमद नूर का करलवी अपने खानदानी रंग की आमेजिश से जो रंग तगज़्ज़ु तैयार किया वो मुनफरिद है और लाजवाब भी है। उनकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि वो सादगी के साथ अपने मुशाहदात को कलमबंद करने का हुनर रखते हैं। उनकी शायरी में उनकी शख्सियत का अक्स झलकता है। इजहार बयान में नरमी, शगुफ्तगी पाई जाती है। उनके अशार में डूबने और मदहोशी वाली कैफियत मौजूद है। कारी के एहसासात की तर्जुमान है मुंतखब अहमद नूर का करलवी की शायरी। मजहबी फिक्र की शायरी है। किसी के आगे सर नहीं झुकाने वाले मुंतखब अहमद नूर का करलवी की शायरी
روایت کو استحکام بخشنے والا شعری سرمایہ ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعہ سماجی معاشی مسائل کے ساتھ اپنے عہد کی تاریخ رقم کی ہے، شفائی واقعات کو نظم کیا ہے۔ گہری نظر رکھنے والے منتخب احمد نور کا اظہار اثر انگیز ہے۔ اردو کے فروغ میں ایک سوئی کے ساتھ لگے رہنے والے منتخب احمد نور ککریلوی کو ممتاز شاعروں کی فہرست میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ شاعری کے فنی مطالبات کی نگہداری کرنے والے منتخب احمد نور ککریلوی کے یہاں صداقت اور خلوص نظر آتا ہے۔ 100 بات کی ایک بات، اچھی شاعری کی ساری خوبیاں ان کی شاعری میں موجود ہے۔ فقیرانہ ذہن کے مالک منتخب احمد نور ککریلوی کا فکر صوفیانہ ہے۔ ان کی شخصیت اور شاعری پر ادبی اخبارات اور رسائل کو گوشہ شائع کرنا چاہیے۔ آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گا، منتخب احمد نور ککریلوی کی شاعری فکر کی شاعری ہے۔ ہم جہت ادبی شخصیت کا نام منتخب احمد نور ککریلوی ہے۔ ان کی شاعری سادگی کا بہترین نمونہ ہے۔ کلاسیکی روایت سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی الگ پہچان بنانے والے منتخب احمد نور ککریلوی اپنے مزاج میں انکساری رکھنے والی شخصیت نظر آتے ہیں۔ شعر کو خوبصورت بنانے کا ہنر جانتے ہیں۔ ان کا شعری ذوق مورسی ہے۔ ان شاعری سیاسی، سماجی، تہذیبی دستاویز ہے۔ استاد شاعروں کی فہرست میں آپ کا نام شامل ہے۔ پریشانیوں کے باوجود خوابوں کا سفر کرنے والے استاد شاعر منتخب احمد نور ککریلوی نے زندگی کے نشیب فراز کو خوب قلم بند کیا ہے۔ ہمت و حوصلہ کے پیکر منتخب احمد نور ککریلوی کی تخلیقی پختگی اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ علمی ادبی صوفی خاندان سے تعلق رکھنے والے منتخب احمد نور ککریلوی میری نظر میں چہروں کی بھیڑ میں منفرد نظر آتے ہیں۔ اردو کے فروغ کے لیے کام کرنے والے اس شاعر کو میرا سلام۔ ان کے ہاں دینی خدمات کا جذبہ بھی بے مثال نظر آتا ہے۔ وقت کی کمی کے بعد میں اشعار کو کم پڑھ رہا ہوں اور بس ان کے غزل کے چند اشعار سماعت کر لیں کہ دل جب احساس کی سرحد سے گزر جاتا ہے۔ کتنی باریکی ہے کہ دل جب احساس کی سرحد سے گزر جاتا ہے، سانسیں چلتی ہیں مگر آدمی مر جاتا ہے۔ زندگی ہوتی ہے ایک ایسی عمارت ہے نور، آدمی جس کو بنانے میں بکھر جاتا ہے، آدمی جس کو بنانے میں بکھر جاتا ہے۔ ان کی شاعری سچ کی آئینہ دار ہے۔ ان کا ہر شعر دل میں اتر جاتا ہے۔ میں اس بات پر اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں کہ منتخب احمد نور ککریلوی کی شاعری زندگی کی شاعری ہے، حقیقت کی شاعری ہے، ہمارے اندر اٹھنے والے درد و کرب کا نچوڑ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس عظیم شاعر کی مغفرت فرمائے۔ کاش ان کی شاعری پر اس طرح ان کی زندگی میں بات ہوئی ہوتی، لیکن جس نے بھی یہ پہل کی ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس کا اجر دے، اور ان کی آج یہ روح خوش ہو رہی ہوگی۔ اور ہم پھر ایک بار چلتے چلتے احمد روحان بھائی اور زیب النساء زیبی بہن جیسی بڑی شخصیت کو میں سلام عرض کرتا ہوں اور ان کی صحت یابی کے لیے دعا کرتا ہوں۔ اللہ ان ادب نوازوں کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ آداب۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ماشاءاللہ۔ بہت ہی خوبصورت اور بڑا ہی خوبصورت، بہت ہی خوبصورت، واہ مضمون سے قاضی آپ نے صاحب، نوازا معلومات ماشاءاللہ، بہت خوب۔ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ اب یہ تھے جناب محترم ڈاکٹر احسان قابض صاحب،
और अब मैं एक और बहुत बड़ी शख्सियत को आप हजरात के सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। इससे पहले कि मैं डॉक्टर वफा नकवी साहब को आवाज़ दूँ, इससे पेशतर मैं ये चाहूँगा कि प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमल साहब को शेर के साथ दावत देता हूँ। लीजिएगा। प्रोफेसर साहब आइए। तस्वीरों पर बहुत सारे आपने शेर सुने होंगे, हमने भी कहे हैं, आपने भी कहे होंगे, सभी लोग कहते हैं तस्वीर एक ऐसा उन्वान है जिस पर तरह तरह से लोगों ने शेर कहे हैं, लेकिन नूर साहब का शेर मुलादा कीजिए। वो कहते हैं कि तेरी तस्वीर जिधर से देखूं, तेरी तस्वीर जिधर से देखूं ऐसा लगता है मुझे देखती है। क्या मुलाहिजे क्या हैं? बात है, वाह। कि तेरी तस्वीर जिधर से देखूं ऐसा लगता है मुझे देखती है। इसी शेर के साथ जनाब मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमल साहब को दावत दे रहा हूं, तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। बहुत जनाब, अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम मेरी जी। आवाज जनाब हाँ हाँ जी जी आ रही है जनाब, आवाज आ रही है। जनाब, आपका आपने मुझे ये तख्लीक और इंटरनेशनल की वसातत से अरहम रुहान साहब का, मोहतरमा ज़ेबी आपा साहिबा, इनका शुक्रगुजार हूँ कि एक नए शायर से, एक ऐसे फनकार से मुतारफ़ होने का मौका फराम किया जिनके बारे में मैंने भी आज ही सुना। तो कुछ अल्फाज मैंने कोशिश की है आपकी समातों की नज़र एक बड़ी शख्सियत के हवाले से, गो कि उनके इस फ़न का अहाता इतने लफ्ज़ों में नहीं किया जा सकता, तो मुलाजा फरमाइए जनाब। जनाब मुंतखब अहमद नूर की कलम की सजदा रेजियाँ 2006 में मंजरेआम होने वाली 111 सफ़ात पर मुश्तमिल उनकी किताब है, जिसमें फ़हरिस्त इंतसाब के बाद हमदियात के तहत मुंतखब अहमद नूर का कलम बारगाह खुदाबंदी में हम्दो सना करता हुआ सजदा रेजी करता दिखाई देता है। अहमद नूर हिंदिया मौज़ूआती तनव्वुं के साथ अपने फ़िक्र फ़न का इजहार बहुत उम्दा पैराए में किया है। वो लिखते हैं, बयान बयान मौला करें क्या तेरा मकाम अल्फाज, बयान मौला करें क्या तेरा मकाम अल्फाज, तेरे हजूर में है मेरे नातमाम अल्फाज। नूर का अकीदा इरादत के कलाम से वाज़ेह होता है कि ज़ात का मस्कन पाक दिल हैं और वो ज़ात पाक और मुनज़्ज़ा मुसफ़ा दिलों में अपनी जलवा आराई फरमाती है। इस हवाले से ये शेर उनका देखिएगा, गुबार आलूद आंखें हूँ तो आए क्या नज़र ए नूर, वो जलवा तो दिलों के साफ आईनों में रहता है। नूर की किरण, बहुत शुक्रिया। नूर की किरण के तहत मुंतखब अहमद नूर अपने वजदानी जज्बों का इजहार बरमला करते हैं। ये शेर देखिएगा, है मेरी फिक्र नारसा तो हमद का नजूल कर, कलम की सजदा रेजियां मेरे खुदा कबूल कर। इस मजमूए में रुवायात भी शामिल हैं। एक रुबाई इस हवाले से मुलाजा फरमाइएगा, आसी भी हूँ मैं साहिब किरदार भी हूँ, आसी भी मैं साहिब किरदार भी हूँ, उकबा ही क्या दुनिया का तलबगार भी हूँ। तस्वीर मेरी एक है रुख दो मेरे, रहमत भी है मुझ पर मैं गुनाहगार भी हूँ। एहसास की परतें 2022 में शाये होने वाली मुंतखब अहमद नूर कुकराली की किताब इस वक्त सामने है। इस किताब के शुरू में फहरिस्त मेरी नज़र से नहीं गुजरी। एहसास की परतें मेरे ख्याल में अहमद नूर कुकरालवी की अपनी हसासियत और एहसासात पर मुश्तमिल मतनव्वु मौज़ूआत के हवाले से क़ारीन अदब के लिए बहुत दिलचस्प असलूब सादा और उनकी वारदात कल्बी की खूबसूरत तर्जमानी करती है। और तब्दीली के उन्वान के तहत शायर के जज्बात ज़रा मुलाजा फरमाइएगा। चार पाई पे मगर तू जो नहीं है ए माँ,
चारपाई पे, मगर तू जो नहीं है ए माँ, बदला बदला हुआ लगता है मुझे मेरा मकान। और इसके अलावा हुस्न की सरकार, कोरोना मेरा गांव, अमन चल दोगी माँ कौन है वगैरह में शायर के मन में एहसास के नो बनो ताजगी के एहसास और जज्बे आश्कार होते हैं। चिराग पलकों पर मुंतखब अहमद नूर की 2016 में मंजर आम पर आने वाली किताब है जो 169 सफ़ात पर मुश्तमिल है। चिराग पलकों पे वो झिलमिलाते आंसू हैं जो दुख और सुख में शायर की पलकों की नोक पर आए होंगे। इस मजमूए में सादगी और सलासत की उम्दा मिसालें मौजूद हैं। तशबीहात व इस्तारात, तराकीब और सनतों का इस्तेमाल दर हकीकत साहिब किताब के चिराग दिल की रोशनी है, जिसने बाद में चिराग पलकों पे का रूप धार लिया है। इस हवाले से यह अशार मुलाजा फरमाइएगा। जख्म उसको दिए जिस शख्स ने गुल पोशी की, जख्म उसको दिए जिस शख्स ने गुल पोशी की, इंतहा हो गई इरफान फरामोशी की। कोई बैठा था अभी, क्या बात है। कोई बैठा था अभी नूर मेरे पहलू में, मेरे एहसास से किसने अभी सरगोशी की। और ये शेर देखिएगा अहमद नूर साहब का, जो शायर के दाखिली हुस्न के हवाले से बेहतरीन इजहार है। तुमने हमको एक नजर क्या देखा है, तुमने हमको नजर क्या देखा है, हमने 100 बार आईना देखा है। क्या बात है। तुमने हमको एक नजर क्या देखा है, हमने 100 बार आईना। मुंतखब अहमद नूर के यहाँ सैले मुमतने की मौजूद हैं जो उनकी कादरुल कलामी पर दाल हैं। वो कहते हैं कलंदरों का कहीं पर मकान होता है, कलंदरों का कहीं पर मकान होता है, यही ज़मीं होती है यही आसमां होता है। तो मोहम्मद नूर कुकरालवी के लिए बुलंदी दर्जात की बहुत सारी दुआएं, और उनका फ़न इंशाल्लाह जैसे जैसे इस पे अहबाब गुफ्तगू करेंगे और इस प्लेटफॉर्म के हवाले से और भी मुतारफ होंगे और इंशाल्लाह इसकी तशरीह व ताबीर होती चली जाएगी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह, बहुत खूब। वाह, मुख्तसर और जामे मजमून आपने तहरीर फरमाया है। अल्लाह करे ज़ोरे कलम और ज़्यादा। अब आइए इसी सिलसिले को और आगे बढ़ाते हैं, और हमारे सामने कई शख्सियात ऐसी हैं माशाअल्लाह जो आसमान अदब के चमकते दमकते सितारे हैं। उन्हीं में से इस वक्त मेरा रुए सुखन जो है वो डॉक्टर वफा नकवी साहब से है की जानिब है, और मैं इन दो अशार के साथ उनको आवाज़ देता हूँ। मुलादा कीजिए, नूर साहब कहते